احمد فراز کی ایک خوبصورت غزل، خواب گل پریشاں ہے کتاب میں سے۔ اس سے پہلے کہ بے وفا ہو جائیں، اس سے پہلے کہ بے وفا ہو جائیں، کیوں نہ اے دوست ہم جدا ہو جائیں۔ تو بھی ہیرے سے بن گیا پتھر، تو بھی ہیرے سے بن گیا پتھر، ہم بھی کل جانے کیا سے کیا ہو جائیں۔ تو کہ یکتا تھا بے شمار ہوا، تو کہ یکتا تھا بے شمار ہوا، ہم بھی ٹوٹیں تو جا بجا ہو جائیں۔ ہم بھی مجبوریوں کا عذر کریں، ہم بھی مجبوریوں کا عذر کریں، پھر کہیں اور مبتلا ہو جائیں۔ ہم اگر منزلیں نہ بن پائے، ہم اگر منزلیں نہ بن پائے، منزلوں تک کا راستہ ہو جائیں۔ دیر سے سوچ میں ہیں پروانے، راکھ ہو جائیں یا ہوا ہو جائیں، عشق بھی کھیل ہے نصیبوں کا، عشق بھی کھیل ہے نصیبوں کا، خاک ہو جائیں کیمیا ہو جائیں۔ اب کے گر تو ملے تو ہم تجھ سے، اب کے اگر تو ملے تو ہم تجھ سے، ایسے لپٹیں تیری قبا ہو جائیں۔ بندگی ہم نے چھوڑ دی ہے فراز، بندگی ہم نے چھوڑ دی ہے فراز، کیا کریں لوگ جب خدا ہو جائیں۔ اس سے پہلے کہ بے وفا ہو جائیں، کیوں نہ اے دوست ہم جدا ہو جائیں۔ تو بھی ہیرے سے بن گیا پتھر، ہم بھی کل جانے کیا سے کیا ہو جائیں۔